جناتي بثبات مع إثباتي يختم كل القرآن وجهك شع من الأنوار غدا يعطيك الجبار تاج كرامات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ، کہ ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے بنایا اور کائنات کے بنانے سے پہلے بھی وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اللہ تعالیٰ کا عرش پانی پر تھا. تو اللہ تعالیٰ نے انسانی زندگی کی بقا کے لیے، اس کے حسن و جمال کے لیے پانی سب سے بڑی ضرورت، بڑی ضرورتوں میں سے ایک ضرورت پانی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے بطور احسان کے قرآن میں کتنی آیات اتاری ہیں، اَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، کس نے زمین آسمان بنائے، کس نے آسمان سے پانی برسایا، اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقَّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. یہاں اللہ ایک اور انداز میں فرما رہا ہے کہ ہم نے آسمان سے پانی کو انوکھے انداز سے برسایا، پھر ایک خوبصورت طریقے پر زمین میں اس کو جگہ دی اور زمین کو پھاڑا، فأسكناه في الأرض، زمین میں اس کو ٹھہرایا، زمین کے جگر کو چیر کر اس میں سے پھل پھول غلے سبزیاں چارہ گندم زیتون وغیرہ ہم نے تمہارے فائدے کے لیے نکالے. تو اس دنیا کی بہت بڑی ضرورت ہے پانی. روٹی کے بغیر تو چند دن بھوک سے گزر جاتے ہیں، پانی کے بغیر چند لمحے گزارنے مشکل ہوتے ہیں. تو پانی اس وقت ہمارے ملک میں، جیسے ماہرین فرما رہے ہیں، ہم قلت کا شکار ہیں. خود ہمارے اپنے دو ٹیوب ویل وہ پانی چھوڑ گئے، ہم نے 100 فٹ تک نیچے بور کیا، پانی نہیں نکلا. پھر ٹربائن لگوائی، کوئی 300 فٹ نیچے گئے تو وہاں سے پانی نکلا. تو اس کے لیے جو ہمارے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کوشش کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اور ان کی نسلوں کو اس کی بہت اعلیٰ جزا نصیب فرمائے کہ یہ ان کی ڈیوٹی میں تو شامل نہیں، ان کے فرائض میں شامل نہیں، لیکن وہ اپنی فرائض کو انجام دیتے ہوئے اتنے بڑے قومی کام کے میں جتے ہوئے ہیں، لگے ہوئے ہیں، اپنے بیماری کی بھی پرواہ نہیں، اپنے تکلیف کی بھی پرواہ نہیں. اللہ انہیں ان کی نسلوں کو اس کا بہتر بدلہ نصیب فرمائے. میں اپنے ملک کے تمام انسانوں کو، چاہے مزدور ہے، چاہے وہ مالدار ہے، اور چاہے وہ بہت بڑا مالدار ہے، کہ ہم مل جل کر ملک کو اس بحران سے نکالیں اور ہم اس کے لیے ڈیم بنائیں. میرے نبی نے پانی کی احتیاط کے بارے میں اتنا فرمایا کہ آپ نے فرمایا، عبد الرحمن، اگر تو دریا کے کنارے پر بھی بیٹھا ہو تو پانی کو احتیاط سے استعمال کر، کہ وضو میں بھی ضرورت سے زیادہ پانی کا استعمال کرنا اسراف ہے. تو میری اپنے ملک کے تمام بہن بھائی، مالدار امیر غریب، چاروں صوبوں کے لوگوں سے اپیل ہے، خاص طور پر جن کو اللہ نے بہت رزق دیا ہے، آئیے ہم مل کر اپنے ملک کو اس بحران سے نکالیں.